السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. اما بعد، محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل روحانی عمل میں آپ تمام کا استقبال. میں سید اظہر الدین حسینی آج آپ کے لیے سورۃ المزمل کے ذریعے قوت حافظہ کو بڑھانے اور یادداشت کو قوی کرنے کا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں. اگر کسی کو بھول جانے کی بیماری ہے، یا وہ یاد کرتا ہے اور یاد نہیں ہوتا، یا یاد ہو جاتا ہے لیکن بھول جاتا ہے، تو ایسے اشخاص جو ہے تو اس عمل کو کریں، انشاءاللہ العزیز اس کو بھرپور فائدہ ہوں گا اور اس کی یادداشت مضبوط اور قوی ہو جائیں گے. آپ کو کرنا یہ ہے کہ روز آنا کسی ایک وقت میں، چاہے تو آپ فجر بعد پڑھیں چاہے یا عشاء بعد پڑھیں، کسی بھی ایک وقت میں درود شریف 3 مرتبہ پڑھیں اور سورۃ المزمل 3 مرتبہ پڑھیں، پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور پانی پر دم کریں اور اس پانی کو روز آنا پئیں. اس طرح روز آنا 41 دن تک کے کرتے رہیں تو انشاءاللہ العزیز آپ خود اس بات کو محسوس کریں گے کہ آپ کی قوت حافظہ قوی ہو جائیں گا اور آپ کو باتیں اور اسباق یاد رہیں گے. تو آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹ کریں، پسند آنے کی صورت میں لائک کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب میں شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس طرح فائدہ اٹھا سکیں. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تو دیجیے آپ کی اس خادم سید اظہر الدین کو اجازت، پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.